जितना भी आप लफ्स जिस तरीके से भी बनाओ उसमें कत का हजम वही होना चाहिए जितना होता है।
کیونکہ یہ واللہ الذی لا الہ الا ہو الرحمن الملک الرحمن الملک القدوس السلام قاری صاحب اکی ایت ہے واللہ الذی لا الہ الا ہو نہیں دوسری ایت ہے واللہ الذی لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی نہیں یہ ہے استاد جی ہو اللہ الملک الملک القدوس السلام المؤمن المؤمن تو استاد جی پیچھے والے ہیں تمہاری رائٹنگ ٹھیک نہیں آتی
ہے